سلام يا حسين، السلام عليكم، السلام عليك يا حسين. الحمد لله الحمد لله، یہ ہم داخل ہونے لگے ہیں، یہاں پہ ہو سکتا ہے ویڈیو کے لیے ہمیں منع کرے، تو اس لیے ہم ابھی کیمرہ بند کر رہے ہیں، آگے جا کے آپ سب بھائیوں کو زیارت کرواتے ہیں۔